بات تو اس نے کی ہے اور اس میں ہم سب شامل ہیں میرے سمجھ. ہم نے کچھ کیا ہے جس کے بعد ہم یہ کہیں کہ ہاں وہ جو ہے ورب کا ہے فیل کا ہے اس کے مطابق کچھ ہوا ہے تو پھر ہم مومن کہیں. ہمارے یہاں ایک تو پوری کاٹوگری تو وہ ہے نہیں یہ پورے میں بھی نہیں آتے, یعنی انہوں نے کبھی زبان سے کلمہ پڑھ کے بھی زبان کو بوجھ نہیں کیا. جو نیا نیا بھی داخل ہونا شروع ہوتا ہے آج کے یہاں اس کے بھی ہم زبان سے کچھ کلمے پڑھوا دیتے ہیں. ہم بھی اپنے مطابق زیادہ سے زیادہ اگر کچھ کہیں تو یہی کہیں گے کہ یہ چیزیں جو ہے ہم بھی ان کو دوہرا لیتے ہیں. قرآن کہتے ہیں نہیں یہ پوجو, جو یہ چیز زبان سے کہتی ہے اس میں جڑے نہیں. یہ کہا کہ یہ چیز کو کرنے کی تھی لیکن ان کی تحقیق جو ہے تو کہتے ہیں ماں ہوں گے میں نہیں, میں نے نہیں ہے یعنی کیوں نہیں ہے تو تینوں تو آگے جہاں سے آئیں گے. بنیادی طور کے اوپر لاجیکلی یہ کنٹرڈکشن ہے کہ ایک بات کرنے کی ہے کرتا ہے ایک شخص نہیں ہے صرف کہتا ہے وہ کیا ہو جائے گا جو کرنے کے بعد ہے. بہت بڑی اچھی چیز ہوتا ہے تو اس سے بڑا خوشگوار اثر پڑتا ہے اس کا زندگی بڑھ جاتی ہے اس کے ساتھ. یہ سارے کو ایک انسان بستر میں دیتے ہوئے سورج منہ میں دیے ہوئے اخبار سامنے رکھتے ہوئے دے رہا چلا جا رہا ہے. اللہ باللہ العظیم خدا کی قسم بالکل سچ کہتا ہوں بڑی عجیب چیز ہوتا ہوں ٹھیک ہے. یہ کچھ کہنے والا ہر روز دہرانے والا وہ ہو جائے گا تو بہت کرنے والا ہوتا ہے. یہ کچھ کرنے کا نام ہے, یہ صرف جانے کا نام ہے. میں یہ سن لوں مجاز ہے قرآن کا مان سوال دین نہیں تو کوئی مناسب دین کا جو ہے جس کی طرف توجہ ہماری جائے. بات بڑی صاف کی ہے کچھ کرنے کے بعد وہ کہتی ہے پیدا نہیں کی تھی کوئی نام کہتے ہیں زبان سے کہتا ہے جو پورے آمن نہ دکھتا ہے ماہم سے منہ میں نیند. یہ جو چیز ہے تم میں جو ادھر لکھتا ہوں کھیل کے ساتھ ایک فائد ہوتا ہے. یہ جو چیز ہے علم حاصل کرنا, یہ ایک مرد ہے اس نے علم حاصل کیا. جب وہ علم حاصل کرتا ہے تو اسے عالم کہتے ہیں, علم حاصل کرنے والا. یہ جو چیز ہے مومن جیسی قسم کا ہے ایمان کی کیفیت پیدا کر لینے والا. کچھ کرنے کے بعد یہ چیز آنی تھی تو کہتا یہ ہے کہ اس نے یہ کچھ کیا نہیں کہ جس کے بعد یہ گرانے کے لحاظ سے ہی اس کے اوپر اسے فائد کا سیدھا جو تھا آج اس کے اوپر ہو جاتا. یہ تو ڈان سے صرف کہہ رہا ہے تو مومن کس طرح سے پہلائے گا, یہ راشن میں کرتا عالم کیسے پہلائے گا. تو میں پوری بول رہا کہ ساڑھے چاند کو ساڑھے تو ہوں گے عالم ہے لیکن کتنا ہوگا وہ علم حاصل نہ کرنے والے. تو ان کو لفظ عالم جو ہے اس کا اطلاق میں ہوتا ہے زبان کے اعتبار سے بیٹھے ہوا جو ہے اس کے اوپر چلنے والے کو لفظ کا اطلاق نہیں ہو سکتا. جو لکھ نہیں رہا اس کے اوپر لکھنے والا جو ہے یہ لفظ میں اطلاق ہوتا. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کچھ کرنے کی بات تھی, کرنے کے بعد یہ کرنے والا جو ہے پیدا کرتا تھا ایمان ہے نا. میں زبان سے کہہ رہا ہوں تو کہتا ہے کہ گرامر کے لحاظ سے زبان کے اعتبار سے بھی تم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے. زبان ان دونوں میں نہیں ہے مومن نہیں ہے تو بہت پیدا ہی چند مثالیں میں کروں گا ورنہ یہ تو سارا قرآن سامنے آ جائے گا. ان دو کیٹیگری کے اندر تمیز کرتا ہوا مومن ہے مومن نہیں ہے. مدینے میں جب اس جماعت مومنین کی اپنی مملکت قائم ہو گئی, حکومت قائم ہو گئی, طاقت و حسرت دولت و قربت یہ سب چیزیں ملی, تو ارد گرد کے قبائل جو تھے یہ بدو وہ ان چیزوں سے متاثر ہو کر
خواہ یہ کہیے کہ ان کی قوت کی وجہ سے یعنی جسے ڈر کہتے ہیں, یا کہیے کہ یہ جو اٹریکشن تھی ایک قوم حاکم کے ساتھ مل جانے میں اس کی وجہ سے کتنی بات تھی. انہوں نے اصل میں لایا ان کا زیادہ ہی راشن نکلے ہوئے کرنا کر کے مسلمان ہو گئے. اور اس کے بعد باہر اب انہوں نے کہا کہ اب مومن ہے. غور سے سوچتے چلے جائیں گے برادر آپ ابھی, اس لیے کہ بات پیدا سے سات پہلے کی نہیں ہو رہی, بات آج کی ہو رہی ہے, ہماری ہو رہی ہے. انہوں نے یہ چیز کہنا شروع کی ہے, ہم صبح سے شام تک کہتے ہیں تو جس کو میں جو تعلیم ہوتا ہے اس کے اندر ہم لکھتے ہیں یہ سارے 49 / 14 39/14 آلت آیاد آمنا, یہ لڈو کہتے ہیں جو تمہاری جناب کا جھوٹ بن چکے ہیں. یہ کہتے ہیں آمنا, وہ گرم کا سیزا کہتے ہیں کہ ہم نے جو کیا ہے ایمان جسے کہتے ہیں قولوا اسلمنا, کہا یہ مت کہو تم نے وہ تو کیا ہے نہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سرنڈر کر دیا, ہم جھٹ گئے اس کے ساتھ شامل ہو گئے تمہارے ہاتھ. یہ نہ کہو ایمان لے آئے, کہہ دینے سے تو ایمان والی بات ہوتی نہیں ہے, تو کرنے کی بات تھی. وہاں انہوں نے کہا ہے آمن نہ, کہا یہ غلط کہتے ہو, ارے تھے ان کو تو کہا ہو جائے آپ سے گھوانتے ہو تو بھرتے بھی ہوتے. اسلم نہ لما جب خود ایمان کی قدوجے کو, اس لیے کہ ایمان تو ایسی چیز ہے جو ایک مسلسل غور و فکر تدبر تفکر علم ذخیر طلائب ابراہیم کی روح سے دل کے اندر ایک چیز کا جاگزین ہو جانا, کنوکشن پیدا ہو جانا, اس کے نام ہے ایمان. یہ تو نہیں ہوئے تمہارے ہاں ابھی تک, ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں گیا. آپ دیکھتے ہیں بہت بڑے دن قرآن میں خود جاؤ واضح طور پہ بیان کر دی, کسی قوم کے اپرادھ ہیں وہ. اب میں نے جب قوم کا استعمال کیا ابھی اس کی میں تقریر کروں گا, لیکن اس کے اندر اس نے خود یہ تقریر کر دی کہ ابھی یہ بات میں کہے گا لمبا ابھی تک جو ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں پہنچا دیا. جا کر اس کے بعد وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا, ٹھیک ہے اس کے اندر تم آ جائے, اگر ان کے مطابق اب تم اس پروگرام کے اوپر عمل پورا ہوتے چلے جاؤ گے تو جو کچھ تم کرو گے اس کے بعد اس میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے, کرو گے امان آ جائے وہ بھی بدانی بات. کہتے اس کے بعد آگے کچھ کرتے تو گئے نا, جس کو کرنے کے بعد پھر یہ مومن ہوا کرتے ہیں. اور اس کے بعد ہے مل مومنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ, مومن وہ کہلاتا ہے آمنوا, وہ کچھ کر کے اور پھر وہ اس طرح سے ان چیزوں کی سدارتوں پر یقین رکھتا ہے. ثم لم يرتاب, پھر اس کے دل کے اندر کسی قسم کی بے چینی, اضطراب, خدی, پریشانی, تکلیف, تعلیم کچھ مداخل نہیں رہتی ہے. یقین سے جو اطمینان حاصل ہو جاتا ہے وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. میں جاہد میں ہم والے ہوں یا انت سے ہم کی سبھی زندہ, اور پھر وہ انسانیت کی بہبود کی راہوں میں جو جسے سبھی زندہ کہا جاتا ہے مسلسل جدوجہد کرتے رہتے ہیں اپنے انداز سے, اور اگر وقت آ کرے تو پھر اپنی جانیں بھی اس کے اندر دے دیتے ہیں. اولائے کا ہم ساد سور, یہ ہے جو سچ بولتے ہیں. کیا بات ہے یہاں, سچی گل اے کر دیں, یہ نہیں کہ جو زبان سے کہتے ہیں میں لے آ رہی کے بعد ہم یہ کتاب ہو گیا معاملہ. پہلی چیز کا عزیزہ رحمان یہ ہے کہ ٹھیک ہے اس قوم کے گروہ کے اندر داخل ہو سکتا ہے انسان جو